ناظرین 10 محرم الحرام کو پوری دنیا کی طرح پونچھ میں بھی ہر سال کی طرح اس بار بھی یوم عاشورہ پر مرکزی جلوس تقیہ سید پہلوان شاہ سے برآمد ہوا۔ انجمن جعفریہ پونچھ کے زیر اہتمام یہ جلوس مختلف راستوں سے گزرتا ہوا امام بارگاہ عالیہ پونچھ میں اختتام پذیر ہوا۔ اس جلوس کے دوران تمام لوگوں نے سیاہ لباس زیب تن کر رکھے تھے، جبکہ نوحہ و ماتم کے ذریعے امام حسین علیہ السلام اور شہدائے کربلا کو خراج عقیدت پیش کیا۔ دوران جلوس مقررین نے حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت پر مفصل روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ امام حسین علیہ السلام نے انسانیت کو محفوظ بنایا ہے۔ یہ جلوس امام بارگاہ عالیہ میں اختتام پذیر ہوا، جہاں پر امن و امان کے لیے دعائیں کی گئی۔ اس دوران مزید کیا تھا خاص، دیکھتے ہیں ایک رپورٹ۔ Amen. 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 Am
اس وقت یہ شہادت ہوئی اس وقت جو اس کا جو اشارہ ہے جس سال چلتا ہے تو ہر سال کی طرح جو یہ جلوس ہوتا ہے پروسیشن کرتا ہے وہاں سے بازار سے ہوتا ہے وہاں باڑہ تک کھلتا ہے میں کہتا ہوں کہ یہ دادی بھائی چارہ جو ہے آج سامنے دکھا ہے ہر وقت کی طرح اسی میں نہیں کرے گا بلکہ انکار کرے گا، نہیں قیامت تک سطح اونچی
پیچھے ہو سکتی ہے مگر یزید آتے رہیں گے, یزید آتے رہیں گے, لیکن جو بھی حسین جیسا ہوگا, مطیع حسین ہوگا, وہ یزید جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. آپ نے اپنے معمولی سے, جسے لشکر بھی نہیں کہہ سکتے, چند اصحاب و انصار کے ساتھ, بھوک اور پیاس کے ساتھ مختصر سی جنگ کے بعد اسلام کو وہ حیات ابدی بخش دی کہ اس کے بعد کسی حسین جیسے سے مطالبہ بیعت کی کسی یزید جیسے کو ہمت ہی نہیں ہوئی, اور ایسی حیات ابدی اسلام کو عطا کر دی. عزیزو, میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ ہاں تجھے ایک طرف وہاں ایک دو طرف نمازیں تھیں, دو طرف اذانیں تھیں, دو طرف کلمہ توحید تھا, دونوں طرف اسلام کا نام لیا جا رہا تھا, کہ یہ کیا ماجرا ہے, یہ کیا عالم ہے. نہیں, سرکار سید الشہداء علیہ السلام کی شہادت ہے, اس کا موضوع جو ہے اس کو آپ لوگ اس انسانیت کے پیغام کے طور پر یاد کرتے رہیں گے. جس طریقے سے کہیں راستہ تھا انہوں نے وہ نہیں چھوڑا, اسی طریقے سے آپ نے بھی انشور کرنا ہے کہ کتنے بھی آپ کو مشکلات آئے, لیکن آپ نے جو ایک ایمانداری کا راستہ ہے, ایک سچائی کا راستہ ہے, ایک جو جو ہمارے ماحول میں جو غلط چیزیں آ گئی ہیں ان کو ہٹانے کے لیے جو آپ کو جو ہے اپنی طرف سے جو محنت کرنی ہے, کتنی بھی آپ کو آؤٹ آئے آپ کو وہ نہیں چھوڑنا ہے, آپ کو صحیح کے راستے پر چلنا ہے. تو میری آپ سب لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ جس طریقے سے تب انہوں نے جو ہے وہ پورے جو ہے پوری مشکلات کے باوجود صحیح راستے پہ چلے, اسی طریقے سے آپ سب لوگ بھی صحیح راستے پہ چلیں گے. آج میں نے جا دیا پونچھ کی جانب سے ڈپٹی کمشنر پونچھ یا راہل یادو صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ماہ محرم الحرام کے لیے بڑے اچھے انتظامات کیے, جو انہوں نے میٹنگ لی تھی اس میں جو انہوں نے انسٹرکشنز دی تھی اس پہ تمام ڈسٹرکٹ آفیسران نے کام کیا, ہم ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. اس کے ساتھ ہمارے اسٹیٹ ڈپٹی کمشنر پونچھ جن کو نوڈل افسر بنایا گیا تھا ان کو بھی شکریہ ادا کرتے ہیں, اسسٹنٹ کمشنر ریونیو پونچھ جو ہمارے ساتھ اس جلوس پی ڈی تھی, جناب مقبول نائک صاحب انہوں نے بجلی کے اچھے انتظامات کیے تھے, ہمیں کسی قسم کی پرابلم نہیں آئی, ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. ایس ڈی ایم پی ایچ سی ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اسپیشلی ان کے جو جئی ہے دتا صاحب اور ان کے ایک سپروائزر ہیں جناب بھوشن جی, میں ان کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ وہ ہمارے ساتھ پہلی محرم سے لے کر کل مطلب رات تک بھی ہمارے ساتھ رہتے تھے, کبھی کسی قسم کی ہمیں پرابلم نہیں آنی تھی, ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ہم چیف ایگزیکٹو آفیسر میونسپلٹی ان کا شکریہ ادا بھی کرتے ہیں, اور انسپکٹر ان کے جو ہیں عبد الرحمان صاحب ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں, ڈسٹرکٹ انفارمیشن آفیسر پونچھ کا بھی شکریہ ادا کیا جاتا ہے, چیف میڈیکل آفیسر پونچھ اور میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈسٹرکٹ ہاسپٹل پونچھ کا بھی شکریہ ادا کیا جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں شکریہ ادا کرتا ہوں, میں پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کا بھی خاص طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے جلوس کی کوریج دی اور ہماری مجالس کی بھی کوریج دیتے رہے, میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اگر میں کسی آفیسر یا کسی کا نام بھول گیا ہوں میں ان سے معذرت بھی چاہتا ہوں. میں تمام آدمی انجمنیں جو ہمارے ساتھ اس جلوس میں شامل رہی میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں.
عطا فرما اور آمین ہم سب کی مشکلیں آسان فرما، ہمیں ایک اور نیک ہونے کی توفیق عطا فرما، ہمارے گناہان کبیرہ اور صغیرہ معاف کرنا، اور آمین ہم سب کو ایک اور نیک اور اتفاق اور اتحاد عطا فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، السلام علیکم یا وارث آدم صفات اللہ، السلام علیکم یا وارث نوح نبی اللہ، السلام علیکم یا وارث ابراہیم خلیل اللہ، السلام علیکم یا وارث موسیٰ خلیل اللہ، السلام علیکم یا وارث عیسیٰ روح اللہ، السلام علیکم یا وارث محمد بن حبیب اللہ، السلام علیکم یا امیر المومنین یا ابن حسین الشہید ایہ الشہید ابن الشہید، السلام علیکم یا اولیاء اللہ وآباءہ، السلام علیکم یا اصفیاء اللہ وآمداءہ، السلام علیکم انصار دین اللہ، السلام علیکم انصار رسول اللہ، السلام علیکم انصار امیر المومنین، السلام علیکم انصار دین ابو فاطمۃ الزہرا، السلام علیکم انصار حسین الشہید، السلام علیکم ابن حسین الشہید ایہ الشہید ابن الشہید ایہ المظلوم ابن المظلوم، لعن اللہ من قتلتک ولعن اللہ من ظلمتک ولعن اللہ من قتلتک۔ تحصیل منڈی کے صدر مقام پر بھی انجمن تنظیم المومنین منڈی اور گلشن حسینی پلیرا اور انجمن رضا آل محمد ساترا کے باہمی اشتراک سے امام بارک منڈی سے جلوس عزا برآمد کیا گیا۔ یہ جلوس عزا جس میں علم مبارک گہوارہ شریف اور سلجنا شریف کو نکالا گیا، اس میں بھی ضلع بھر کے مختلف تنظیمی دستوں نے ماتم و نوحہ کر کے امام حسین علیہ السلام کو خراج تحسین پیش کیا، جبکہ اس جلوس کے دوران بھی مقررین نے خطاب کرتے ہوئے امام عالی مقام کی شہادت پر مفصل روشنی ڈالی۔ اس دوران مزید کیا درخواست دیتے ہیں منڈی سے ظہیر عباس جاجا کی یہ رپورٹ۔ ہمارے ساتھ اگر کوئی حسین کے چاہنے والا ہے تو اس کا مطلب کیا ہے کہ ہم محفوظ ہیں۔ عزیزان محترم، تعلق نہیں ہے اہل بیت سے، اس کا کوئی تعلق نہیں رہا اماں سے، یہ روایت ہے۔ ہمارے سب سے پہلے تو یہ ہے کہ مقصد حسین کو سمجھو اور اس کے بعد اس مقصد کو منتشر کرو، اس مقصد کو پھیلاؤ، اس مقصد کو ہر ساری دنیا کے اندر منتشر کرو۔ صرف ماتم کے ذریعے سے نہیں، صرف میں ہو کے ذریعے سے نہیں، جو طریقہ آپ کی سمجھ میں آتا ہے بہترین ہونا چاہیے، البتہ طریقہ بہترین ہونا چاہیے۔ بہترین طریقے سے پیغام کربلا کو منتشر کریں، بہترین طریقے سے لوگوں کو بتائیں کہ کربلا وہ صرف ایک داستان نہیں تھی جو ختم ہو گئی ہے، کربلا ایک ایسی حقیقت کا نام ہے کہ ہمیشہ ہمیشہ انسانوں کو جس کی ضرورت رہے گی، ہمیشہ ہمیشہ انسان جس کے محتاج رہیں گے۔ جب آئے ہیں اسٹیج پر ان کو حکومتیں مل گئی ہیں، کہتے ہیں کہ بڑے ہاشم نے یزید کا شعر رہی، یزید کہتے ہیں کہ بڑے ہاشم نے حکومت دینے کے لیے دور رکھایا تھا، وہ یہ چاہتا تھا کہ بڑے ہاشم نے چاہتے تھے حکومت مل جائے ہمیں، تو کوئی خبر نہیں آئی آسمان سے، کوئی وہی نازل ہوئی۔ یعنی اس شعر پر اگر آپ غور کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ یزید وہ آدمی ہے کہ جو وحی کا انکار کرتا ہے، یعنی رسالت کا انکار کرتا ہے، تو جو رسالت کا انکار کرے وہ شیعہ بھی نہیں ہوتا ہے، وہ سنی بھی نہیں ہوتا ہے، اس لیے کہ سب سنی جو ہے وہ عاشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور تمام شیعہ جو ہے وہ بھی عاشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ ایک کنفیوژن ہے، کافی عرصہ سے یہ سوچتا تھا کہ میں کسی جگہ پر بیان کروں گا تو مجھے اللہ نے موقع دیا، میں نے بیان کیا۔ تو ہم تمہارے ساتھ ہیں، برما کے مظلوموں ہم تمہارے ساتھ ہیں۔
شرکیا لاغربیا اسلامیا اسلامیا شرکیا لاغربیا اسلامیا اسلامیا فلسطین کے مجاہدو ہم تمہارے ساتھ ہیں فلسطین کے مجاہدو ہم تمہارے ساتھ ہیں بحرین کے مجاہدو ہم تمہارے ساتھ ہیں ہم کو مرنا سکھا گئے شب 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 ٹھیک ہے مرنا تو سب کرتا ہے السلام کی یاد میں اہل سنت والجماعت کے زیر اہتمام ایک مرکزی جلوس برآمد کیا گیا جس میں ہزاروں عقیدت مندوں نے شرکت کر کے حضرت امام حسین علیہ السلام کو خراج تحسین پیش کیا۔ اس دوران مزید کیا تھا خاص دیکھتے ہیں سرن کوٹ سے پونچھ ویژن چینل کے نمائندہ آکاش ملک کی یہ رپورٹ۔ صبح شام رب تیرا ہم ایک شخص کے لب پر ہے نام رب تیرا ادائے حق کے سنا کس سے ہو سکا مولا ادائے حق کے خود اس پر فکر کرو تو بجا ہے میرے لیے کہ میں ہوں ادنا غلام رب تیرا تو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی شریف کے
اشعار جا رہی ہیں، کیونکہ وہ جو کچھ بھی ہے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سب اتفاق میں ہے۔ خاتم النبیین اللہ کی عبادت کے لیے مسجد نبی میں سر جھکاتے ہیں، امام حسین آ کر سوار ہو جاتے ہیں، اللہ کے رسول سجدے کو اتنا طول دیتے ہیں اتنا طول دیتے ہیں، جب تک امام حسین اپنی مرضی سے نیچے نہیں اترتے تب تک آمینہ کے لال سجدے سے سر نہیں اٹھاتے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ وہ امام حسین ہے جو مارکہ کربلا میں یزیدیت کو ایسی شکست دے دی ہے، ایسی شکست دے دی ہے، آج یزیدیت ساری دنیا میں کوشش کر رہی ہے آمنے سامنے آ کر حسینیت کے ساتھ بات کرے۔ سلام سلام علیہ یا رسول اللہ، تقدیس عید کے مغرب کو بولا دادا او خاتم نے، تقدیس عید کے مغرب کو بولا دادا او خاتم نے، بچڑے دے کے دین بجانا صحیح حسین کا کم ہے۔ ارادے مٹی میں مل گئے ارادے یزید کے، مٹی میں مل گئے ارادے یزید کے، لہ رہا ہے آج بھی پرچم حسین کا۔ نواز جان کو ہے